बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूज़ ऑन द न्यूज़ प्रोग्राम के साथ मैं डॉक्टर सना गौरी आपके साथ मौजूद हूँ। आज़ाद कश्मीर में एक और दफ़ा हलचल जारी है। ये हलचल कुछ पहली दफ़ा नहीं हुई है। जो इस वक्त मुतालबात सामने आ रहे हैं, उसके बाद पुरतशद्दुद वाक़यात का एक सिलसिला शुरू हुआ। यही कुछ सिलसिला हमें एक साल पहले भी नज़र आता है, जब आपको याद होगा कि बिजली के बिलों से बात शुरू हुई और होते होते वो बात सड़कों पे आ गई। यहाँ पे ये बात बड़ी अचंभे की है कि जनाब क्या ऐसे मुतालबात थे कि जिसकी वजह से तशद्दुद होना चाहिए था, ये वाक़यात सामने आने चाहिए थे, यहाँ तक कि हलाकतें भी हो जाती हैं। ना सिर्फ जनाब ये हलाकतें होती हैं, बल्कि यहाँ पे इस वक्त पूरे पाकिस्तान में इस हवाले से एहतजाज है, क्योंकि सहाफ़ियों पे भी पुरतशद्दुद एहतजाज की एक कॉल जो यहाँ पे दी गई और जिस तरह से मामला सामने आए वो काबिल मज़म्मत है। पाकिस्तान में और इस वक्त कराची प्रेस क्लब और तमाम नेशनल प्रेस क्लब में भी तमाम जगह इस वक्त इस हवाले से एहतजाज किया जा रहा है। मसले की नौयत क्या है? सवाल ये बनता है, जिस तरह से मैंने पहले कहा, कि क्या मुतालबात ऐसे थे कि जिसकी वजह से एहतजाज की नौयत यहाँ तक पहुँच गई। यहाँ पे जब हम बात करते हैं किसी आज़ाद कश्मीर के रहने वालों से, और ये भी हम आपको बताते चलें कि इस वक्त बात नहीं हो सकती, इस वक्त तो कोई बात राब्ता नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ पे इस वक्त आज़ाद कश्मीर से अगर देखा जाए तो इंटरनेट का मुकम्मल तौर पे ब्लैक आउट हुआ। ऐसा क्या हो गया है कि इंटरनेट का राब्ता भी मुनक़ता, दुनिया से आप तमाम चीज़ें मुनक़ता कर दें? कुछ तो है। बात फ़कत यही है कि वहाँ के लोगों से, मकामी लोगों से जो कि इस वक्त यहाँ रहते हैं, हमारे आसपास रहते हैं, जब हमने बात की तो उन्होंने कहा कि आप क्या समझते हैं जनाब कि क्या ये मामला, जो करप्शन जिसको आप कहते हैं, ये सिंध, बलूचिस्तान, KPK और क्या पंजाब की हद तक ही मौजूद है? ऐसा नहीं है जनाब। यहाँ पे ये मामलात कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर में बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं। ऐसी जगह जो कि प्रॉक्सीज का घर है, वहाँ पे हमारे दुश्मन इस ताक में बैठे हैं कि कब मामलात ख़राब होंगे और कब हम अपना रंग दिखाएंगे। ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि भारत ये बात बाहा कह चुका है कि जनाब आज़ाद कश्मीर और बलूचिस्तान को तोड़ के रहेंगे। पाकिस्तान से अपने मज़मूम अज़ाइम को कामयाब बनाने के लिए वहाँ पे ये दंगे फसाद की आग तो भड़काई जाती है, लेकिन इस दंगे फसाद की आग में साथ साथ खुद पाकिस्तान का अपना कितना स्टेक है कि वो किस तरह से मामलात को लेके चलता है। यहाँ पे जो चीज़ें सामने आई हैं वो कोटा सिस्टम के हवाले से भी सामने आई है, और जो चीज़ कोटा सिस्टम की अभी समझना बाकी है कि कोटा सिस्टम आखिर वो कहना किसको चाह रहे हैं। यहाँ पे जो लोग हिजरत करके आ रहे हैं उनके हवाले से भी सवाल उठता है कि उनकी नौकरियों का क्या होगा। क्या यहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी की 1.25 लाख के करीब फौज मौजूद है, वहाँ की आवाम का कहना यह है कि हमें इतनी ब्यूरोक्रेसी की ज़रूरत नहीं है जो कि वहाँ पे मौजूद है, चूँकि उस ब्यूरोक्रेसी को वो पैसा देना पड़ता है जो कि अवाम के टैक्सेस की सूरत में सामने आता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात को अगर देखा जाए तो इस वक्त PTI की सिचुएशन बड़ी ही अजीब है। यहाँ पे बात होती है कि हुकूमतों को गिराना है, लेकिन PTI में तो इस वक्त बात जो हो रही है वो ये हो रही है कि जनाब चेयरपर्सन कौन बनेगा, चेयरमैन कौन बनेगा, पार्टी की क़यादत कौन संभालेगा। यानी कि बाहर के दुश्मन तो दूर की बात, यहाँ पे घर की लड़ाई ही नहीं संभाली जाती। इन्हीं मौज़ूआत पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर है, मुझे इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं AH खानज़ादा साहब। आप सीनियर साहब इनसे प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। बहुत मेहरबानी आपकी। सर, इस वक्त जो मामला खड़ा हुआ है आज़ाद कश्मीर में एहतजाज का, उसके बाद हमने देखा कि नेशनल प्रेस क्लब पे हमला होता है, सहाफ़ियों पे तशद्दुद किया जाता है, बारहा इस पे गैर मशरूत माफ़ी भी मांगी गई मुख्तलिफ हल्कों की तरफ से और फैसला साजों की तरफ से भी, लेकिन आपका क्या मौक़िफ़ है इस हवाले से? देखिए जी, मौक़िफ़ दो टोक है और ये सिर्फ मेरा मौक़िफ़ नहीं है, पूरे पाकिस्तान की सहाफ़ी बिरादरी का मौक़िफ़ है कि आईना देखकर चेहरे पे गंदगी हटाने के बजाय आईना तोड़ देने का रिवाज है। और ये जो हुकूमत ने ये इतना बड़ा जो इक़दाम हुआ है कि नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पर पुलिस गर्दी का मुजाहरा हुआ है, ये कोई बहुत मामूली बात नहीं है।
और न ये किसी छोटे मोटे एसपी टाइप के अफसर के जहन की कार्रवाई है। इसके पीछे बड़े बड़े लोग हैं। हम इसका जिम्मेदार जो है वो वजीर दाखिला को समझते हैं। हम ये समझते हैं कि वजीर दाखिला की मर्जी और मंशा से प्रेस क्लब के ऊपर धावा बोल के ये पैगाम दिया गया है कि ठीक हो जाओ। अच्छा भाई, हमने खराब कब है? ठीक तो हुकूमत से होना है। अच्छा या बुरा जो इकदाम है, जो भी है, जो भी फैसला है, वो हुकूमत से करना है। ठीक है जी। हमने क्या करना होता है? हमने तो अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा लिखना होता है, अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा दिखाना होता है। अब जब हुकूमत इस बात से बेबहरा हो जाती है कि उसकी अच्छाई तो दिखाई जाए और बुराई पर कोई बात ना की जाए, तो हुकूमत को ये चाहिए, हम ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, मुस्लिम लीग की हुकूमत है और ये मुश्तरका हुकूमत है। दोनों खुद को जमहूरियत की चैंपियन और अलमबरदार समझती हैं और कहती हैं। इन दोनों के दौरे हुकूमत में नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद पर पुलिस गर्दी का ये वाकया फाशिज्म है, कतई फाशिज्म है। इसके जिम्मेदारों को करार वाकई सजा दी जाए, निशान इबरत बनाया जाए। ये एसपी इस्लामाबाद या डीआईजी इस्लामाबाद या आईजी इस्लामाबाद का मामला नहीं है। ये पूरे मतलब उस जहन की अक्कासी करता है, उस आमिराना जहन की अक्कासी करता है जो हमारे मुल्क पर मुद्दतों से जो है वो एक तवील अरसे से मुसल्लत। ये सारी सूरत मामला कश्मीर, आज़ाद कश्मीर का होता है और फिर नेशनल प्रेस क्लब पे दावा बोल दिया जाता है। अब हम सहाफ़ी, हम प्रेस क्लब में, कराची प्रेस क्लब में होते हैं, हमारा एक मौक़िफ़ होता है, हमारे पास ना असला है, हम वहाँ बैठते हैं, बात करते हैं, प्रोग्राम्स होते हैं हमारे। ऐसी क्या उनको सहाफ़ियों से मसला हुआ और इतना बड़ा इक़दाम, यानी कि सोचा जाए तो ये तो पूरी पाकिस्तान की बुनियादों को, सुकून को हिला देने वाली बात है। तो कहीं पीछे से कोई आपको लगता है बहुत बड़ा कोई हाथ है और बहुत उनको आज़ादी दे दी गई कि जाओ कना भी बात करो? देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं कि मुजाहिरीन जो होते हैं वो अपनी मर्जी से मुजाहिरा करने नहीं आते। उन्हें कोई ना कोई मसला होता है, उन्हें कोई ना कोई इख्तिलाफ होता है और यही इख्तिलाफी आवाज जो है वो जमहूरियत का हुस्न तस्वुर होता है। मेरा आप बतौर सहाफ़ी उनके मौक़िफ़ से इख्तिलाफ हो या इत्तेफ़ाक़ हो, ये एक अलग बात है। लेकिन मुजाहिरा करने वाला कोई भी फर्द, उसके मुतालबात कुछ भी हो सकते हैं, उसका मुतालबा, उसके नारे, इसका मतलब ये है कि अगर हुकूमत उससे मुत्तफिक है तो उसकी बात सुनेगी और मुत्तफिक नहीं है तो उसके खिलाफ करार वाकई कार्रवाई करेगी। अब इस सारी सूरत हाल में दो बातें आती है सामने। पुलिस का जो रवैया था वो इस नौइयत का रवैया सामने आया कि ऐसा समझा जाता था कि पुलिस जो है वो सहाफ़ियों से मुद्दतों के बदले ले रही है। ठीक है जी, अगर मुद्दतों के बदले लेने हैं तो भाई हम देखें, पुलिस वाला रिटायर हो जाएगा, ये रिटायर हो जाएगा, ये आईजी है, ये डीआईजी है। मौसम नकवी आज वजीर दाखिला है, कल नहीं रहेगा। शहबाज शरीफ वजीर आजम है, कल नहीं होंगे। हम जब तक जिंदा है, जब तक सहाफ़ी है। ठीक है, इन्हें इस बात को समझना पड़ेगा। ये जो तारड़ साहब है और जो दानियाल चौधरी साहब है और तलाल चौधरी साहब है, ये जो वहां पहुंचे फौरन माफिया मांगने, ये उज़्र लुम है। हम ये समझते हैं कि ये एक सोची समझी साजिश का नतीजा है और इस साजिश के ताने बानों को हुकूमत वक्त या तो बेनकाब करे, वरना वक्त तो खुद ही बेनकाब कर देगा। आज ये हाकिम है, कल नहीं होंगे, हम यकीन से कहते हैं। लेकिन हम सहाफ़ी हैं आज भी और हम कल भी सहाफ़ी होंगे। हमने इनसे बड़े बड़े जो है वो ताले आजमा देखे हैं, हमने इनसे बड़े बड़े आमिराना दौर गुजारे। ये आज है, कल नहीं होंगे। हम ये अर्ज कर रहे हैं कि पुलिस का रवैया आपने देखा, जो फुटेज इस बात की शाहिद है कि वो सहाफ़ियों को प्रेस क्लब में घुसकर वो मुजाहिरीन को निशाना बनाते तो एक अलग बात थी, लेकिन उन्होंने सहाफ़ियों को कैंटीन में बैठे हुए फोटोग्राफर्स को, रिपोर्टर्स को इस तरह मुआंदाना अंदाज में निशाना बनाया। ये समझ में आ रहा है सबके कि क्या हो रहा है और क्या मतलब ये कि हम ये समझते हैं कि जिसका ये ब्रेन चाइल्ड है, उस ब्रेन चाइल्ड को तश्तज़बान होना चाहिए। और अगर कोई ये समझता है कि सहाफ़ियों में इख्तिलाफात हैं, सहाफ़ियों में कई जहत के सहाफ़ी है, तो इस मौजू पर, इस मसले पर नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में पुलिस गर्दी पर तमाम लोग, तमाम सहाफ़ी एक आवाज हैं। मैं PFUJ दस्तूर के सेक्रेटरी जनरल की हैसियत से
पूरी सहाफ़ी बिरादरी को ये यकीन दिलाता हूँ कि हम सब मुत्तहिद हैं और एक आवाज़ है। अच्छा सर, ओवरऑल अगर आज़ाद कश्मीर की अभी सूरत हाल की बात की जाए तो मेरी समझ से बाहर है कि एक एहतजाज है जो कि उन्हीं पॉइंट से कमोबेश हो रहा है जो 1 साल पहले हमने हलचल देखी थी। अब फिर से वही तमाम चीज़ें आ रही हैं। ये हम पाकिस्तान के दूसरे सूबों की बात करें तो यही चीज़ें चल रही। क्या आप समझते हैं कि क्या आज़ाद कश्मीर में मामलात इस हद तक अंदर ही अंदर पक चुके थे कि ये मामलात इस हद तक सामने आ गए कि रोड पे एहतजाज हुआ और अब वो एहतजाज इतनी बुरी सूरत हाल इख्तियार कर गया है? देखिए, मैं आपसे अर्ज करूँ, ये बिल्कुल मतलब ये मेरा मनसब तो नहीं है। आज़ाद कश्मीर में जो मामलात थे या जो मामलात हैं, उस पर सियासी अंदाज में बातचीत होनी चाहिए थी। ये हमारी हुकूमत की और हमारे सियासी रहनुमाओं की शऊर का इम्तिहान था कि वो आपस के इख्तिलाफात को किस बुनियाद पर तय करते जाके, यानी तशद्दुद और तशद्दुद की तो कोई गुंजाइश ही नहीं है ना भाई। भाई अगर आप अपने और एहतजाज कौन करता है, शिकायत कौन करता है? जिससे उम्मीद होती है, जिससे तवक्का होती है। अगर छोटे आदमी, मतलब जो उम्र में छोटा हो, जो मर्तबे में छोटा हो, जो मनसब पे छोटा हो, वो बड़े के सामने एहतजाज नहीं करेगा तो क्या करेगा? भाई एहतजाज का मतलब एहतजाज होता है, एहतजाज का मतलब बदतमीजी नहीं होती। अगर कोई इस नौयत का भी मामला था तो उनसे बैठकर बात हो सकती थी, और ये बैठकर बात करने का मरहला कौन करता? ये सियासी जहन रखने वाले लोग करते। भाई हुकूमत का जो सियासी चेहरा है वो एक ही चेहरा तो नहीं है। सियासी चेहरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत की चैंपियन है, मुस्लिम लीग नून जमहूरियत की चैंपियन है, और ये जो इस वक्त जो हुकूमत है वो कहते हैं जमहूरियत के चैंपियन है। भाई ये सारे जमहूरियत के चैंपियनों ने ये जो आमिराना काम किया है, हमें तो इसका अफसोस है, और हम इनको ये वाजे कर रहे हैं कि ये आज इख्तिदार में है, कल नहीं होंगे। हम आज भी साथ ही, हम कल भी साथ ही होंगे। हम ही लोग इनकी अच्छाइयाँ बुराइयाँ लिखेंगे, या हमारे ही कासलेस होंगे। बहुत शुक्रिया। AH खानज़ादा हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपके सामने हम हाजिर हैं। मुझे इस वक्त ज्वाइन कर चुकी हैं नुसरत वाहिद साहब। आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक के हिसाब से मेरे प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। जी बहुत शुक्रिया। नुसरत वाहिद साहब, अब इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल है, उसके बाद हमें नेशनल प्रेस क्लब में भी एक नाखुशगवार वाक़ नज़र आया। अभी हम AH खानज़ादा साहब से भी बात कर रहे थे, उन्होंने ओवरऑल सहाफ़ियों के मौक़िफ़ बयान किया। मैं अगर आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से बात करूँ तो क्या आप समझती हैं कि जो एहतजाज हो रहा है, जो इस वक्त हुकूमत की स्ट्रेटजी है, किस तरह देखती हैं इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपको प्रोग्राम में मुझे इन्वाइट करने का। देखें, इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आज़ाद कश्मीर है, मकबूजा कश्मीर नहीं है। वहाँ पे हमने देखा किस तरह इंडिया ने उनके ऊपर जुल्म सितम किए, इंटरनेट बंद करके कई कई दिन बाहर की दुनिया से कोई कांटेक्ट नहीं रहा, किस किस तरह हम लोगों को मारा, पीटा, गिरफ्तार किया, पता नहीं क्या क्या कुछ किया। अगर ये सब कुछ हम यहाँ पे करने लगेंगे तो मुझे बताएं ये आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर में क्या फ़र्क रह जाएगा? मैं समझती ये हूँ कि कश्मीरियों से इस किस्म का जो होता है ना खास लफ्ज़ होता है, पंगा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो सारी उम्र हो गई उनको इंडिया से और हिंदुओं से लड़ते झगड़ते, उनकी पुलिस से, उनकी फौज से, तो वो बेइंतहा स्ट्रांग हो चुके हैं, जिस तरह अफगानिस्तान के लोग हैं। आपने देखा आई और कैसे पाश होके चली गई। एक के 7 हिस्से हो गए, 17 हिस्से हो गए मुल्क के, और एक जो 20 साल यहाँ पे सारी इन्वेस्टमेंट करने के बावजूद उनको जाना पड़ा। तो ये वो कौमें हैं जिनसे हमें कम से कम इस तरह की कोई जिसे कहना चाहिए ना कि इख्तिलाफात नहीं करने चाहिए। अगर वो कोई बात कर रहे थे कि उनके पास डैम है, उनके पास पानी है, अगर वो चाहते हैं कि उनको बिजली सस्ती मिले तो उनको बिजली सस्ती मिले। फिर उनका जो दूसरा पॉइंट था वो ये कि वो उनके 12 जो कश्मीरी हैं वो यहाँ से जाते हैं, जो पार्लियामेंटेरियन उनके, तो वो पाकिस्तान से क्यों उनको मुंतखब किया जाता है? और फिर वो ज़ाहिर उनके बाप मिनिस्टर बन जाते हैं, MLA बन जाते हैं, और फिर वो उनके पास वो तमाम अय्याशियाँ होती हैं जो हमारे यहाँ हो रही होती हैं। तो वो लोग ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करते। उनकी जो कश्मीरी है वो पाकिस्तान में सारी अय्याशी उनकी देख रहे होते हैं, तो वो उनसे बर्दाश्त नहीं है। उन्होंने कहा ये वाली चीज़ ख़त्म करें आप। जो कश्मीर में रह रहे हैं, जो कश्मीरी हैं असल में, जो 20-20 साल, 50-50 साल हो गए कश्मीर को छोड़े हुए, वो उनको हम कश्मीरी नहीं मानते, और उस तरह उनको MLA बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
یہ ان کے پوائنٹس تھے جس کو لے کے بہت آرام سے ان کے ساتھ بات چیت کر کے چیزوں کو ریزالو کیا جا سکتا تھا, مسئلوں کو حل کیا جا سکتا تھا. لیکن ان کا خیال یہ تھا کہ ڈی چوک کی طرح 26 نومبر کی طرح یہ ان کے اوپر کریں گے اور پھر یہ بالکل اسی طرح خوش باش واپس آ جائیں گے وہاں کے لوگوں کو مار کے یا کچھ جو بھی کر کے. تو ایسا نہیں ہوا. آپ نے دیکھا انہوں نے کس طرح ریٹیلیٹ کیا. ان کی مسجدوں نے اعلان کرنا شروع کیا کہ اتنے بجے آپ یہاں پہ پہنچے, اور لوگ جاب ٹو جاب ہر شہر سے پہنچ رہے تھے. اتنی زیادہ تعداد تھی کہ لوگ کہتے ہیں ہم نے آج تک اپنی زندگی میں اتنے زیادہ لوگوں کو ایک ساتھ اکٹھے نہیں دیکھا. تو کچھ دیکھیں قومیں مختلف ہوتی ہیں, کچھ قومیں وہ ہوتی ہیں جن کے اس میں ایکچولی آپ اگر سمجھیں کہ وہ ان کو اپنا غلام بنا سکتے ہیں اور نہ کبھی وہ غلام بنے ہیں. یہ اور بات ہے کہ ان کو بیچ دیا گیا ہندوؤں کے ہاتھوں اور پھر انگریزوں کے ہاتھوں, لیکن انہوں نے کبھی بھی شکست تسلیم نہیں کی. وہ ہمیشہ لڑتے رہے اور ہمیشہ اپنے رائٹس کے لیے وہ بات کرتے رہے. اسی طرح یہاں پہ بھی اگر ہم ان کے رائٹس ان کو دیں گے تو بات ٹھیک ہو جائے گی, ورنہ جس طرح ان کے کتنے لوگوں کو مار دیا گیا ہے, کتنے لوگوں کو گرفتار کر دیا گیا ہے, تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, وہاں کی پولیس نے فوراً کہہ دیا تھا کہ ہم اپنے لوگوں کو نہیں ماریں گے. لیکن ظاہر ہے جو اسلام آباد سے پولیس گئی انہوں نے کوشش کی ان کو مارنے کی, یا مارا بھی, کچھ لوگوں کو جان سے بھی مر گئے, لیکن انہوں نے اس کا بدلہ کیا لیا, ساروں کو مار مار کے ان کی پینٹیں اتار کے لٹکا دی. تو یہ چیزیں خود اپنی ہنسی اڑانے کی بات ہے نا. تمام بی بی سی, سی این این, الجزیرہ, یہ سب کچھ دکھا رہے ہیں. تو آپ اپنے آپ کو کیوں مذاق کا ذریعہ بناتے ہیں؟ اچھا میڈم, آپ کو خاص طور پہ کچھ جو تحریک انصاف میں باتیں چل رہی ہیں اس کے حوالے سے بھی ہم دوسرے موضوع کی طرف آئیں گے. یہاں پہ امین علی گنڈاپور اور علیمہ خان صاحبہ دونوں کے درمیان لفظی گولہ باری جاری ہے, اور یہاں پہ تو آپ کا موقف پارٹی کا یہ تھا کہ فارم 45 اور فارم 47 کی جنگ تھی, لیکن اب تو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے وارث کی جنگ ہو رہی ہے. کیا موقف ہے آپ کا اس پہ؟ دیکھیں یہ بہت ہی افسوسناک بات بھی ہے اور بہت دکھ کی بات بھی ہے کہ آپس میں یہ لوگ اس قسم کے بیانات دینا, یہ لوگ نہیں, علیمہ گنڈاپور, کیونکہ علیمہ آپا نے کبھی بھی کوئی اس طرح کی نیگیٹو بات نہیں کی, اور وہ صرف ہوتا یہ ہے کہ شی از گڈ اوریٹر. تو وہ ان کو کئی دفعہ آپ نے دیکھا ہے باہر بیٹھی رہتی ہے. میں خود بھی ایک دفعہ گئی تھی جیل, تو میں 4-5 گھنٹے ان کے ساتھ باہر بیٹھی رہی. دونوں میں نے اندر گئی ہوئی تھی, وہ جا کے نیچے وہ ان کے خان صاحب سے جو بھی بات چیت ہوئی, وہ پھر آگے 1 گھنٹہ, آلموسٹ 1 گھنٹہ یا اس سے بھی زیادہ گاڑی میں بیٹھ کے ان کو بریف کرتی ہیں, اور اس کے بعد پھر علیمہ بات تاری ہوتی ہیں کہ عمران خان نے یہ کہا, عمران خان نے یہ کہا. تو اس پہ کسی کو اعتراض اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ وہ خان صاحب کی بات آگے کر رہی ہوتی ہیں. لیکن اصل میں یہاں پہ اب چونکہ خان صاحب کو بہت عرصہ ہو گیا, 778-80 دن ہو گئے ہیں ان کو جیل کے اندر, اور یہاں پہ جو لوگ, ویسے ہی پی ٹی آئی میں کہا جاتا تھا کہ کوئی ورکر تو ہے نہیں, سارے ہی لیڈرز ہیں, ہر بندہ اپنے آپ کو لیڈر کہتا ہے. لیکن اب جب ایکچولی ان لوگوں کو لیڈرشپ مل گئی ہے, کوئی چیف منسٹر بن گیا, کوئی وزیر بن گیا, کوئی کچھ اور بن گیا, تو اب ان سے برداشت نہیں ہو رہا کہ خان صاحب تو اب اندر ہیں اور شاید کبھی بھی باہر نہ نکلے ان کے خیال میں. تو وہاں میں یہ جو اتھارٹی ہے یہ اویل کرنی چاہیے, اور ہم پارٹی کو لے کے چلیں گے, اس طرح کریں. تو اس طرح ہوگا نہیں, کیونکہ پاکستانی عوام جو ہے وہ 1 منٹ میں اٹھا کے پھینک دیتی ہے اس بندے کو جو خان صاحب سے نیچے نہ ہو. آپ لوگوں نے شیر افضل مروت کا دیکھا ہے, کس طرح اس کو اوپر چڑھایا گیا, کس طرح اس کی پذیرائی ہوئی, لیکن جیسے ہی ان کو لگا کہ وہ میں تو پتہ نہیں کیا بن گیا, اور فوراً کہ میں پیچھے آئی ہوں, میں چلاؤں گا, وہ لوگوں نے ان کو بالکل اٹھا کے زمین سے پھینکا, زمین پہ پھینکا. تو یہ والی چیز ہر ایک کو یاد رکھنی چاہیے کہ آپ ڈنڈے ہیں, آپ کھمبے ہیں, آپ لوگوں کو کوئی جانتا نہیں تھا. اور جب خان صاحب نے آپ کو منتخب کیا کہ فلاں فلاں بنے گا, فلاں فلاں بنے گا, اور الیکشن میں حصہ لے گا, تو وہ سارے کھمبے ڈنڈے جو ہیں منتخب ہو گئے, چاہے وہ سارے وکیل ہوں, چاہے وہ دوسری پارٹی سے آئے ہوئے لوگ ہوں. کبھی بھی کوئی بھی ان کو ووٹ نہیں دیتا اگر خان صاحب نے ان کو منتخب نہیں کیا ہوتا. سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ 8 فروری کو جو الیکشن ہوا ہے, یہ ڈنڈے اور کھمبے کھڑے ہوئے اور ان کو ووٹ ملا ہے. تو یہ اگر فوراً سمجھنا شروع ہو جائیں گے مجھے اتنے ووٹ ملے, میں اتنے ووٹوں سے جیتا ہوں, تو نہیں, سوری, آپ ووٹوں سے نہیں جیتے, آپ کو اتنے ووٹ نہیں پڑے, صرف خان صاحب کو ووٹ پڑے, اور اس کی وجہ سے آپ جیتے ہیں, آپ اسمبلی میں بیٹھے ہیں, آپ عیاشی کر رہے ہیں, آپ سارے پریویلیج آپ کو مل رہے ہیں. تو پلیز اپنے آپ کو تھوڑا سا لو ڈاؤن کریں. اور علیمہ آپا ہیں, علیمہ آپا خدا نہ خواستہ کوئی ایم آئی
دیکھیں آپ الزام دیکھیں کتنا بڑا لگا دیا ہے. میڈم میں اسی طرف ہی آ رہی تھی کہ آپ کی پارٹی جو کہ ان چیزوں کے خلاف بات کرتی آئی ہے، ایک طرف علیمہ خان صاحبہ پہ ایم آئی اے کی وجہ سے ایک الزام لگایا جا رہا ہے کہ جی ایم آئی سے تعلقات ہے، دوسری طرف امین علی گنڈا پور کے حوالے سے بھی خبریں بار بار گردش میں آتی ہیں کہ جی آئی ایس آئی کو سپورٹر ہیں اور یہاں سے وہ بات آ رہی ہے. ایک طرف آپ کا بیانیہ بالکل 9 مئی والے جو واقعات ہوئے وہ ایک طرف ہم کرتے ہیں، دوسری طرف ایجنسی سے تعلقات کی بات آپ کے اندر پارٹی میں ہی آ رہی ہے. ایک اور چیز میں اس کے ساتھ کنٹینیو کروں گی پھر میں آپ کی طرف آؤں گی. میں آپ سے یہی عرض کر رہی ہوں کہ چونکہ خان صاحب کو 780 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں جیل کے اندر، وہ بالکل ان کو آئسولیٹ کر دیا جاتا ہے 2 ہفتوں 3 ہفتوں کے لیے، اخبار ان کا بند کر دیا جاتا ہے، ان کا پی ٹی وی بند کر دیا جاتا ہے، ان کے پاس کوئی سورس نہیں ہوتا. جو لوگ ان کو کھانا دینے جاتے ہیں ان کو بھی اگر وہ سلام کرے تو وہ جواب نہیں دے سکتے کیونکہ حکم ہے کہ کوئی بات نہیں کرنی ہے. تو جب ایک بندے کو اتنا آئسولیٹ کر دیا جائے گا اور اس کو کسی باہر کی خبر نہیں ہوگی تو باہر تو پھر لوگ اوپر چڑھیں گے نا، ان کا تو دماغ خراب ہوگا کہ اب ہم ہی ہیں جی، جو کچھ بھی ہے وہ ہم ہی ہیں، ہم ہی سب کچھ کر سکتے ہیں. لیکن علیمہ آپا کا کے اوپر الزام لگانا اس قسم کا کہ یعنی آپ پاکستان کو چھوڑ کے کہیں اور چلے گئے، جب ان سے تعلقات ہیں ان کے، تو یہ دس از ناٹ فیئر ایٹ آل. پڑھی لکھی بے انتہا سمجھدار خاتون ہے اور ہر ایک کو پتا ہے کہ شی ہیز دس کیپیبلٹی آف ہینڈلنگ دا سچویشن. بہت زیادہ وہ پڑھی لکھی خاتون ہے، بہت ظاہر ہے خان صاحب کی بہن ہے، باقی بھی 2 بہنیں ہیں، لیکن وہ تھوڑی سی شرمیلی کہہ لے یا جھجک ہے ان کے اندر کہ وہ میڈیا کے سامنے اس طرح نہیں آتی. لیکن اس کے باوجود نورین آپا بہت اچھی طریقے سے بات کرتی ہیں. عظمیٰ ڈاکٹر عظمیٰ بہت کم بات کرتی ہیں، لیکن جب بھی بات کریں گی تو ٹھیک سے بات کری ہوں گی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اگر آ کے بار بار یہ بات کرتی ہیں عمران خان نے کہا، عمران خان نے کہا، عمران خان نے کہا، اس کے باوجود اگر ہمارے اپنے ہی لوگ اس طرح کے الزام لگانا شروع ہو جائیں گے تو مجھے بتائیے وہ جو 90% لوگوں نے جو ووٹ دیا ہے وہ کیا سوچیں گے؟ میری سمجھ سے باہر ہے، آپ مجھے تھوڑا سا سمجھا سکتی ہیں اس حوالے سے. ایک سی ایم کے پی کے ہوتا ہے، آپ اس کے جناب وہ فرض کریں کہ ہم یہاں پہ سندھ کی بات کر لیتے ہیں تو یہ تو ایسا ہی ہو گیا کہ مراد علی شاہ صاحب آصف بھٹو صاحبہ کے حوالے سے کوئی بات کر رہے ہوں یا جناب آصف علی زرداری صاحب کی بہن کے حوالے سے بات کر رہے ہوں، تو پھر ان حالات میں پارٹی سپورٹ کیسے رہے گی ایک سی ایم کے ساتھ؟ اور وہ سی ایم ہے جو کہ آپ کی پارٹی سے ہوتے ہوئے ایک وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، تو کیا ان کو کوئی اور سپورٹ حاصل ہے؟ کیونکہ پارٹی تو پھر ایکسیپٹ نہیں کرے گی اگر اتنے بڑے الزامات لگ رہے ہیں. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ وہ علیمہ خان کو مائنس کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی ہندوستان کے وزیر اعلیٰ کی اور باقیوں کی جو مثال دی ہے اس میں ان کا کوئی لیڈر قید نہیں ہے، کوئی لیڈر وہ مشکلات نہیں اٹھا رہا کہ اس کو بالکل بند کر دیا جائے 7x8 والے کمرے میں اور اس کے پاس نہ پانی ہو، نہ صحیح صاف ستھرا، نہ کھانے کو اسے پتہ نہیں کیا رہی چیزیں مل رہی، کیا رہنے کے لیے اسے کیا مل رہا ہے، باتھ روم اس کا وہیں پہ ہے، سنک اس کا وہیں پہ اس 7x8 کے کمرے میں، اور کس قسم کے حالات سے میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں کہ ان کا باہر سے واسطہ توڑ دیا جاتا ہے، بالکل ختم کر دیا جاتا ہے، جس میں انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے. اور جب بھی کوئی امپورٹنٹ چیز ہونی ہوتی ہے تو اس وقت ان کا باہر سے تعلق ختم کر دیا جاتا ہے تاکہ نہ بہنیں جا کے کوئی بتا سکیں نہ وکیل ان کو جا کے کوئی بتا سکیں. تو اس قسم کے حالات اگر یہاں سندھ کی حکومت کے اوپر پڑیں گے تو موسٹ پرابلی ریئیکشن یہی ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ گنڈا پور کو اگر بنایا تھا خان صاحب نے تو اس وقت یہ نہیں تھا کہ خان صاحب جیل میں تھے یا کوئی اس طرح کی اور چیز تھی. وہ اب چونکہ نہ صرف وہ جیل میں ہے بلکہ بہت اعتنائی والی زندگی گزار رہے ہیں تو یہاں پہ باقی لوگوں کو موقع مل گیا ہے منمانی کرنے کا. میرے کہنے کا ایک جو مقصد ہے یہاں پہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں ایسا لگتا ہے کہ پیچھے کوئی سپورٹ ہے، کوئی بات کی جا رہی ہے، ورنہ ایک شخص جو اپنے آپ کو عمران خان کا وفادار کہتا ہے وہ ان حالات میں جب کہ پارٹی اتنی پرابلمس میں ہو وہ الزام تراشیاں اس طرح سے نہیں کر سکتا. بالکل نہیں کر سکتا. اسی لیے ہم لوگوں کو شک ہے نا کہ وہ ہماری ان کی سنسیئرٹی جو ہے بہت کم ہو گئی ہے پارٹی کے ساتھ یا خان صاحب کے ساتھ. تو اس لیے لوگ پھر ظاہر خلاف بھی بات کریں گے اور ان کا ساتھ بھی چھوڑیں گے. تو یہ ان کو خود سوچنا چاہیے کہ یہ چیف منسٹرشپ جو ہے نا یہ ساری عمر کے لیے نہیں ہوتی، کوئی بھی چیز ساری عمر کے لیے نہیں ہوتی. آپ اگر اپنے لوگوں کے ساتھ سنسیئر ہیں، اپنی پارٹی کے ساتھ سنسیئر ہیں، اپنے لیڈر کے ساتھ سنسیئر ہیں تو لوگ آپ کے لیے جان دے دیں گے. یہ میں آپ کو لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں
لیکن جب ان کو نظر آئے گا کہ آپ اپنی ہی پارٹی کے خلاف کھیل رہے ہیں, آپ اپنے ہی لوگوں کے خلاف کھیل رہے ہیں, اور اپنے پارٹی کے لیڈر کی بہن کے خلاف آپ اس قسم کے الزامات لگا رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں, تو پھر اس سے آپ کی ویلیو ختم ہو جائے گی. بالکل. ایک اور سوال میں آپ سے پوچھوں گی, اور چونکہ آپ پارٹی کے حوالے سے بات کر رہی ہیں, آپ نے شیر افضل مروت کی بات کی. یہ شیر افضل مروت کے مستقل جو بیانات آئے ان کو میں بغور خود جائزہ لیتی رہی ہوں, لیکن شیر افضل مروت صاحب نے کبھی بھی امین علی گنڈا پور کے خلاف بات نہیں کی. انہوں نے علیمہ خان, ان کے بیٹے, پارٹی کے دوسرے لوگ کے حوالے سے بات کی, لیکن کبھی انہوں نے امین علی گنڈا پور پہ تنقید نہیں کی. حالانکہ مختلف حلقوں میں کے پی کے کرپشن کی بھی بات ہوتی گئی, ان کی ٹیم کی بھی بات ہوتی گئی. کیا آپ کو کوئی وجوہات لگتی ہے اس حوالے سے؟ وہی ہے کہ آپ نے دیکھا خان صاحب نے جب ان کو وہ پارٹی سے نکالنے کی بات کی تو جلسے میں گنڈا پور نے ان کا ہاتھ پکڑ کے, ایک ساتھ ہاتھ پکڑ کے اونچا کیا, ان کو اپنے ساتھ رکھا, گلے سے لگایا, پتہ نہیں اور کیا کیا کچھ کیا. تو وہ کیا پیغام دے رہے تھے کہ میں اپنے لیڈر کی بات نہیں مانوں گا, میں اس آدمی کی حمایت کروں گا جو کہ پاکستان پی ٹی آئی کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے, جو اس کے لیڈر کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے, جو پاپولر ہو گیا ہے اس لیڈر کی وجہ سے. لیکن وہ سمجھتا یہ ہے کہ میں خود ہی پاپولر ہو گیا ہوں, جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس سے پہلے والے جو ووٹ تھے اس میں ان کو 35 ووٹ پڑے تھے, اور دوبارہ جب وہ پی ٹی آئی کے ساتھ لڑے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ بے انتہا ان کے ووٹرز کی تعداد میں اضافہ ہو گیا. لیکن ان کا خیال یہ تھا کہ شاید یہ ووٹ مجھے ذاتی طور پر پڑے, تو وہ اس پہ زیادہ پہاڑی چڑھ گئے, اور جو ساتھ دیا گنڈا پور نے وہ سب کو نظر آ رہا تھا کہ یہ کیا غلط ہو رہا ہے یا صحیح ہو رہا ہے. اس کے بارے میں کیا بات کی جائے, تو سب کو پتہ ہے اور بھی صحیح ہے. بہت شکریہ نصرت بھائی صاحبہ, پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود تھی. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں, اور مجھے اس وقت جوائن کر چکے ہیں راجہ خلیق الزما صاحب, ترجمان حکومت پاکستان برائے سندھ. سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. شکریہ. راجہ خلیق الزما صاحب, اس وقت جو آزاد کشمیر کی صورتحال ہے, میں آپ سے بالکل ایک الگ اینگل میں بات کرنا چاہوں گی, زاویے سے, کیونکہ دو ہمارے جو گیسٹ تھے ان سے ہم نے صحافیوں کے حوالے سے بھی بات کی, اور میں حکومت کے پوائنٹ آف ویو سے سننا چاہوں گی آزاد کشمیر میں کیوں وہ مسائل ہیں جو ہم ایک سال پہلے بھی ہم نے ہلچل دیکھی, پھر وہ مسئلہ ہے. اور اگر ہم محل وقوع کے لحاظ سے دیکھیں تو اس وقت ہمیں اسلام آباد سے زیادہ قریب تو مظفر آباد نظر آتا ہے, اور وہاں کے مسائل حل ہونے چاہیے, جبکہ حکومت کو اس بات کا اندازہ ہے کہ وہاں پہ پراکسیز کام کر رہی ہیں, کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. کیا موقف ہے آپ کا؟ جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ایشو یہ ہے کہ آزاد جموں کشمیر ہمارا پارٹ اینڈ پارسل ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی ہمیشہ یہ ایک کوشش رہی ہے حکومت کی کہ آزاد کشمیر میں خاص طور پہ مسائل نہ ہوں, وہاں کے لوگوں کو پرائورٹی کی بنیاد پہ ہم لوگ ان کے مسائل کو حل کریں, اور یہ ہمیشہ حکومت کی اولین ترجیح رہی ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ جس طرح انٹرنیشنلی اگر ہم بات کریں تو پاکستان جس طرح اپنی خارجہ پالیسی کے حوالے سے انٹرنیشنلی اس کی ایک بہترین سگنیفیکنس ہے, اور پاکستان فتوحات بھی لے رہا ہے. ہم نے ابھی تازہ جو دورہ کیا محترم وزیر اعظم نے اور فیلڈ مارشل نے, ہماری سعودی عرب کے ساتھ ایک زبردست دفاعی معاہدہ ہوا ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ ہال میں جس طرح امریکی پریزیڈنٹ نے ان کی آمد سے پہلے ہمارے دونوں رہنماؤں کو دنیا کا عظیم رہنما قرار دیا. یہ ساری چیزیں اگر ہم دیکھتے ہیں تو پھر اس پس منظر میں اگر ہم دیکھیں کہ آزاد کشمیر کے اندر اس طرح کے جو مسائل جب جنم لیتے ہیں تو ہمیں بہت ساری چیزیں سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہیں. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے بڑی دانائی سے کام لیا ہے. ایک ہائی لیول کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو تمام مسائل اولین بنیادوں پر, ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے, اور جو بھی احتجاج کی لہر وہاں اٹھی ہے ان کے جتنے بھی جائز مطالبات ہیں وہ بالکل مانے جائیں گے, ان کے ساتھ بات کی جائے گی. ہم اس وقت وہ پرانا دور چلا گیا ہے. آپ دیکھ رہے, آپ نے یہ بھی دیکھا اس ملک میں ایسا بھی ہوتا رہا کہ لوگ اپنی لاشیں جو ہے وہ سڑک پہ رکھ کے بیٹھتے تھے, اور اس وقت کا وزیر اعظم یہ کہتا تھا کہ میں کیوں جاؤں, مجھے تو یہ بلیک میل کر رہے ہیں. لیکن اس وقت ریاست کا رویہ وہ نہیں ہے. ریاست کا رویہ اپنے شہریوں کی جانب بڑا ذمہ دارانہ رویہ ہے. ریاست اس وقت آزاد کشمیر کے عوام کے ساتھ کھڑی ہے, اور ان کے ہر مطالبے کے سامنے انہوں نے جو ہے وہ سر تسلیم خم کیا ہے, اور یہی پالیسی ہے. تمام آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہائی لیول کمیٹی وہاں پہ بھیجی گئی ہے جو کہ ان کے ساتھ مذاکرات بھی کرے گی, اور تمام تر ان کے جو معاملات ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پہ حل کیا جائے گا.
تو انشاءاللہ یہ معاملہ آپ دیکھیں گے جلد از جلد خوش اسلوبی سے طے ہوگا انشاءاللہ. اچھا سر، آپ خوش اسلوبی کی تو بات کر رہے ہیں اور آپ دانائی کی بھی بات کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ نیشنل پریس کلب والا بھی ایک خوشگوار واقعہ ہوتا ہے، کیا موقف ہے اس پہ آپ کا؟ آپ کی آواز کی کون سی چیز کی بات کر رہی ہیں؟ سر میں نیشنل پریس کلب کے اوپر جو ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے، صحافیوں کے تشدد کا واقعہ ہوا ہے، اس پہ کیا موقف ہے آپ کا؟ دیکھیے اس پہ آلریڈی حکومت نے اپنا موقف دیا ہے، حکومت صحافیوں کے ساتھ کھڑی ہے، ہم اس واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں. طلال چودھری صاحب اس پہ اپنا موقف دے چکے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی اور ایک ریپڈلی میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو ہے وہ پولیس کی جانب سے ایک زیادتی ہوئی ہے جو نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں جو بھی لوگ ملوث ہوں گے جنہوں نے اس طرح پریس کلب کے تقدس کو پامال کیا ہے ان لوگوں کو سزائیں بھی ملیں گی. پاکستان کی حکومت کبھی بھی یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ پریس کلبز کے تقدس کو پامال کیا جائے اور صحافیوں کے ساتھ اس طرح پرتشدد قسم کی کوئی کارروائی کی جائے. وہ افسران کی جانب سے ایک ریپڈلی چیز ہوئی ہے، سڈنلی ہوئی ہے، اس کو ہم دیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ اس پر اس کا تدارک ہوگا انشاءاللہ. اچھا سر، ایک اور موضوع جو بڑا امپورٹنٹ ہے اور بطور صحافی میں چاہتی ہوں کہ آپ اگر ہمارے ساتھ موجود ہیں تو آپ سے بات ضرور کرنی چاہیے. مریم نواز صاحبہ کا موقف سامنے آتا ہے اور وہ اس وقت جب بسوں کے افتتاح کر رہی تھی، اس پہ تقریب کا افتتاح کر رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ جناب پنجاب میں معافی نہیں مانگوں گی، اور پنجاب کے حوالے سے اگر کسی نے بات کی تو اسے جو ہے وہ نتائج ایسے کچھ تھے کہ بھگتنا پڑیں گے. یہ کیا ہے سلسلہ، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اس وقت ہم دیکھ رہے تھے کہ شازیہ مری صاحبہ کا بھی اس پہ بیان آتا ہے ٹیلی ویژن اسکرین پہ کہ وہ اس سے زیادہ بہتر لائن اس تقریر میں جہاں تک سمجھتا ہوں اسے ہائی لائٹ ہونا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کہ آپ سندھ میں کام کریں، مجھے بڑی خوشی ہوگی، سندھ کے لوگوں کی تقدیریں بدلیں گی، مجھے بڑی خوشی ہوگی. سندھ میں کام ہوں گے، روڈ رستے ہوں گے، سندھ کے اندر انڈسٹریز لگیں گی، ہاسپٹلز بنیں گی، سندھ میں الیکٹرک بسز چلیں گی، مجھے خوشی ہوگی. یہ میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی کوئی پازیٹیو بات نہیں ہو سکتی. ہاں انہوں نے جو بات کی کہ پنجاب کی طرف اگر آپ دیکھیں گے تو وہ میں سمجھتا ہوں یہ بات تو سب کو کرنی چاہیے. لیکن آپ کو نہیں لگتا سر یہ صوبوں کے درمیان ایک کھچاؤ کی کیفیت ہے؟ کیونکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بھی ہم نے کچھ عرصے پہلے جب بیان دیکھا تھا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بڑی خوشی ہے کہ پنجاب حکومت بڑا کام کر رہی ہے. وہ وزیر اعلیٰ ہیلو آواز آ رہی ہے جی سر اب آئیے. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ نیشنلزم سامنے آئے گا، پاکستانیت سامنے آئے گی. اور آج انہوں نے اپنی بات کو ایلیبریٹ کر دیا. آج انہوں نے کہا کہ ہم پہلے پاکستانی ہیں، بعد میں پنجابی، سندھی، پختون اور بلوچ ہیں، ہم پہلے پاکستانی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو پہلی والی چیز تھی وہ ان ناقدین کو جواب تھا جو خواہ مخواہ میں تنقید کر رہے ہیں، خواہ مخواہ میں جو ہے وہ کہ بہتر کام ہو رہا ہے. آج سخت سے سخت مخالفین بھی کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز پنجاب میں بڑا بہتر کام کر رہی ہے. لیکن کیا ہوا کہ کچھ جو ہے وہ ناقدین وہ خواہ مخواہ کے اندر ایک بہتر ہونے والے کاموں کو بھی ان تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے. تو کیونکہ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، جو لوگ محنت کرتے ہیں، دن رات محنت کرتے ہیں، فیلڈ میں رہتے ہیں، پھر جب اس طرح کی بیجا تنقید کا سامنا کرنا پڑے تو تھوڑا بہت جذباتی ہونا ان کا حق بھی بنتا ہے. میں سمجھتا ہوں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کا پنجاب کے لوگوں کے حوالے سے جو موقف ہے، پنجاب کی دھرتی کے حوالے سے جو موقف ہے، ہم ان کی تائید کرتے ہیں. بالکل ٹھیک موقف کیا ہے اور انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں بولی جس پر وہ معافی مانگے. کیوں معافی مانگے؟ کیا یہ کسی جس صوبے کے وہ وزیر اعلیٰ ہیں ان صوبے کے عوام کا ان کے اوپر حق ہے؟ اگر وہ ان کے حق میں بات کر رہی ہیں اس پر معافی کیوں مانگے؟ میں تو کہتا ہوں سندھ کے وزیر اعلیٰ کو سندھ کے لوگوں کے حق میں بات کرنی چاہیے اور اسی طرح اتنی ہی انرجی کے ساتھ بات کرنی چاہیے جتنی انرجی کے ساتھ پنجاب کی وزیر اعلیٰ اپنے پنجاب کے لوگوں کے لیے بات کر رہی ہے. جب سب اپنے اپنے لوگوں کے لیے بات کریں گے تو پاکستان کی بات بنے گی، تبھی تو پاکستان بنتا ہے. اکائیاں ملیں گی آپس میں، ہم سب آپس میں مل کے کام کریں گے تو پاکستان کی خدمت ہوگی. سر آپ یہ موقف دے رہے ہیں جبکہ اس وقت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا جو موقف ابھی کچھ دیر پہلے سن کے آئی ہوں وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ صرف پنجاب کے حوالے سے اس قسم کے الفاظ ٹیلی ویژن پہ آنا اور نیشنل ٹی ویز پہ آنا، یہ تو آپ صوبائیت کو فروغ دے رہے ہیں، آپ زبان کو آپ وہ کر رہے ہیں، آپ لسانیت کو فروغ دے رہے ہیں. آپ بالکل اس کو موقف کو الگ بات کر رہے ہیں کہ جناب مجھے ایسی کوئی چیز نہیں ہے. جی ایسا نہیں ہے. پاکستان کس چیز کا نام ہے؟
पाकिस्तान सिंधी, पंजाबी, बलोच, पठान, तमाम कौमियतें जहाँ रहती हैं, उन सब के कल्चर को इज्जत देने का नाम है, उन सब के नारों को इज्जत देने का नाम है। जब बिलावल साहब ने नारा लगाया था मरसूं मरसूं सिंध न देसूं, तो क्या वो जो लसानियत की बात थी? नहीं, वो शहीद होश मोहम्मद शीदी के तारीखी अल्फाज थे जो उन्होंने दोहराए थे। तो हमारी तारीखें भरी हुई हैं, सिंध की एक अजीम तारीख है, पंजाब की एक अजीम तारीख है। ये वो लोग हैं जो अपनी सरजमीन की हिफाजत के लिए लड़ते रहे, कटते रहे, मरते रहे, शहीद होते रहे। तो मैं समझता हूँ कि जो भी तारीखी हमारी हैसियतें हैं, अगर कोई सिंध का लीडर ये खड़े होकर कहता है कि मरसूं मरसूं सिंध न रेसूं, उसकी भी तारीफ करनी चाहिए। पंजाब की वजीर आला अगर पंजाब के हुकूक की बात करती है तो उसकी भी तारीफ करनी चाहिए, इसी तरह बलूचिस्तान और केपी के। लेकिन साथ साथ हमें यह भी ख्याल रखना चाहिए कि पाकिस्तान हमारी सरजमीन है, पाकिस्तान हमारा मुल्क है। हम सब इकाइयां मजबूत होंगी तो पाकिस्तान मजबूत होगा। सिंध मजबूत, पाकिस्तान मजबूत, पंजाब मजबूत, पाकिस्तान मजबूत, खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान मजबूत तो पाकिस्तान मजबूत। तो हमें अपने सूबों को ही मजबूत करना पड़ेगा, उनके कल्चर, लैंग्वेज और उनकी तहजीब और तमद्दुन की इज्जत भी करनी पड़ेगी, तभी जाके पाकिस्तान की इज्जत होगी। सर बड़े पॉजिटिव आपने बात की है, मैं बाकी इस पे इंस्पायर भी हो रही हूँ और बाकी आपके मौक़िफ़ से गया है। लेकिन ये असेंबली फ्लोर से वॉकआउट एक तरफ हो जाता है, ये किस चीज़ की माफ़ी मंगवाना चाह रहे हैं? और एक तरफ जब ठीक है आपने तो अपने मौक़िफ़ आपने बता दिया जो वज़ीर आला पंजाब कह रही हैं, लेकिन स्टिल वो जनाब वो असेंबली से वॉकआउट कर जाते हैं, इस रवैये पे क्या कमेंट करेंगे आप? मैं समझता हूँ कि असेंबली से वॉकआउट करना या इस तरह की कोई चीजें हैं, ये एक घर में दो लोग भी होते हैं तो आपस में रंजिशें भी हो जाती हैं, लड़ाई भी हो जाती है, लेकिन ये हमारे घर का मामला है। वजीर कानून मोहतरम जनाब आजम नजीर तारड़ साहब ने उस वक्त अपोजिशन को ये पैगाम दिया कि आप खुश ना हो, ये हमारे घर की बात है, हम अपने घर के लोगों को मना के लाएंगे। और उस वक्त को मैं समझता हूँ कि नहरों के हवाले से सिंध में एक सेंसिटिव लाजिम बात, एक लहर है, सिंध के लोग पानी को लेकर बड़ा सेंसिटिव हैं और वो अपने दरियाए सिंध को लेकर उनके लिए उनके जज्बात जो हैं वो बहुत सेंसिटिव हैं। तो मैं समझता हूँ कि उस हवाले से पीपल्स पार्टी सिंध के लोगों के हुकूक की और उनके जो जज्बात हैं उसकी तर्जुमानी करते हुए उन्होंने वॉकआउट किया था। लेकिन जब उन्हें ये इस बात का इल्म हुआ कि मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तकरीर जो है वो सिंध के पानी का जो हिस्सा है उस पर नहीं थी, वो सिर्फ और सिर्फ पंजाब की हद तक महदूद थी, तो मैं समझता हूँ उनकी गलतफहमी काफ़ी हद तक दूर भी हो चुकी है। और ये जो लोग सपने देख रहे हैं कि जी कोई हमारे अंदर दरारें पड़ जाएंगी और मरकज़ी हुकूमत गिर जाएगी, इसमें कोई भी सदाकत नहीं होगी, ये दिन उनको देखने को नहीं मिलेंगे। इनके अरमान जो है वो आंसुओं में बह जाएंगे और पीपल्स पार्टी और नून लीग जो जमहूरी क़ुव्वतें हैं वो इंशाल्लाह मिलकर काम करेंगी। अच्छा सर मुझे ये बताइएगा कि बात शुरू होती है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से, जो कि यहाँ पे आके मौक़िफ़ पे आके अड़ जाती है कि जनाब कौन किस एक टैग के नीचे इमदाद करेगा, इस मामले को कैसे देखेंगे आप? देखिए, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है वो उसका जो मामला था वो प्रोसीजरल मामला था। वफाक हमेशा सूबों को पैसे देता है, सूबे वफाक की पॉकेट में पैसे नहीं डालते। जितनी भी टैक्स कलेक्शन होती है सूबों से हो या जब वो नेशनल पूल में चली जाती है उसके बाद एनएफसी अवार्ड के जरिए सूबों में पैसा तकसीम होता है। इसी तरह सूबों के अलावा फिर वफाक अपने बजट का अच्छा खासा हिस्सा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में भी देता है, जिससे गरीब और नादार लोगों की हेल्प होती है। ये जो वहाँ पे सैलाब ज़दगान की इमदाद हो रही है या उनकी जो नुकसानात पूरे किए जाने की कोशिश मोहतरमा वज़ीर आला साहिबा कर रही हैं, वो बुनियादी तौर पर पंजाब के अपने प्रोविंशियल फंड से कर रही हैं। तो प्रोविंशियल फंड कभी भी नेशनल या वफाक के किसी मंसूबे में नहीं जाता है। तो और दूसरी बात टेक्निकल इशू ये है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो बेनिफिशरीज हैं उनका एक डेटा है, उसमें ज़रूरी नहीं है कि वो सब लोग शामिल हों जो सैलाब ज़दा इलाकों में आए हैं, क्योंकि वो तो खत गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने वालों का डेटा है। वो तो अब सैलाब तो आया, वो तो अमीर गरीब नहीं देख के आया, वो तो सबको उसने बर्बाद किया है और नुकसान पहुंचाया है। तो ये पॉसिबल नहीं है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का डेटा मैच करे उन लोगों से जिन लोगों का इसमें नुकसान हुआ है सैलाब के अंदर। तो टेक्निकली वो पॉसिबल नहीं था, उस पर सियासत नहीं करनी चाहिए। हाँ, पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन है इस वक्त जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो संभाल रही हैं, उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है और पीपल्स पार्टी को किसी ने मना नहीं किया अगर वो सूबे सिंध का कोई खतीर रकम यहाँ से निकालें, या बिलावल साहब या जरदारी साहब माशाल्लाह बहुत अमीर लोग हैं, जमींदार लोग हैं, अगर वो पैसे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए वहां पे देना चाहें तो हम उनको वेलकम करेंगे, जरूर दें, बिल्कुल देना चाहिए। अपनी जानिब से जाके पैसे दें वो भी अच्छी बात है, लेकिन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम टेक्निक
پریکٹیکلی یہ پاسبل نہیں ہے کہ اس کے ذریعے ہم وہاں پہ سیلاب زدگان میں مدد کریں. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اس طرح کے مشورے نہ دیں, ہمیں اس طرح کے مشورے پریشان کر رہے ہیں, ہم بڑی ڈٹرمنیشن کے ساتھ, بڑی نیک نیتی اور ذمہ داری کے ساتھ مدد کر رہے ہیں اس وقت سیلاب زدگان کی, اور آلریڈی پنجاب کے کافی اضلاع کرائسس میں ہیں سیلاب کی وجہ سے. تو اس وقت ہمیں اس طرح کے فضول مشورے نہیں چاہیے جو کہ پاسبل نہیں ہے یا ٹائم ٹیکنگ ہے. تو ہم فوری طور پہ مدد کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے پنجاب میں میکینزم موجود ہے. بہت شکریہ جناب. راجہ خلیق الزماں ہمارے ساتھ موجود ہے, ترجمان حکومت پاکستان برائے سندھ. معاملہ صرف یہ ہے کہ جو عالمی سطح پہ جو چیزیں چل رہی ہیں, جو پالیٹکس جس رخ پہ جا رہی ہے, اس میں اندرونی اختلافات, چاہے یہ ہم پولیٹیکل سچویشنز پہ دیکھیں یا جناب کسی آپ ریاست کے سطح پہ دیکھیں, پراکسیز اپنا کام کرتی ہیں, اس سے بچنا ضروری ہے. اندرونی اتحاد ضروری ہے. چھوٹے موٹے اختلافات کو بلا کے ہی چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.